زي ورا.
چونکہ آپ کو پتہ ہے یہ رحیم 33واں رحیم میموریل فٹ بال ٹورنامنٹ جو کہ فرینڈز کلب سوکور آرگنائز کر رہی ہے اس کا فائنل آج کھیلا گیا ہے جو کہ تاج دین سری نگر سید تاج دین سری نگر ٹیم اور ولر سپورٹ سوکور کے درمیان کھیلا گیا جس میں سید تاج دین سری نگر نے دو گولوں سے یہ میچ جیتا تو لہٰذا یہ ہم لوگوں کے شکر گزار ہیں وہاں آئے یہ جتنے بھی مہمان یہاں آئے ہم ان کے بھی بہت شکر گزار ہیں انہوں نے ہمیں اس ٹورنامنٹ کو اختتام پذیر کرنے میں اپنا تعاون دے دیا ہم سوپور کے لوگوں کا بے حد شکر گزار ہے جنہوں نے وقتاً فوقتاً اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کرنے میں ہماری مدد اور ساتھ میں ہم میڈیا والوں کے جتنے بھی میڈیا والے یہاں آئے تھے ان کے بھی بہت شکر گزار ہے انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر اس ٹورنامنٹ کو آگے کرنے میں ہماری مدد کی